अस्सलामुअलैकुम। मैं इसवीं के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाज़िर खिदमत है। जो मैं कहना चाहता हूँ या सुनना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना ज़रूरी है और साथ साथ बेल आइकॉन जो घंटी बजाने वाली बात है वो दबाना ज़रूरी है ताकि आप तक बात पहुँच सके। बातें करने को बहुत सी होती हैं, आज भी बहुत सी बातें करने को है, लेकिन बात सिर्फ वही करनी चाहिए जो टॉक ऑफ द डे है, जो मौजूदा हालात और वाक़यात को सामने रख कर सामने आनी चाहिए और वो हर एक को पता है। एक पैगाम उम्मीद है कि शायद तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात और ये मुल्क बेहतरी की तरफ चल निकले। लिंक मोटरवे पर होने वाला दिलखराश वाक़या और वो फ्रांस से आई हुई बच्ची, शादी फ्रांस में, गुजरांवाला की रहायशी है, ससुराल लाहौर में है, डिफेंस में। तो आपस में ताल्लुकात सुनने में तो यही आ रहा है कि शायद ठीक नहीं है, इसलिए ऐसे मामलात में इस तरह के फैसले होते रहते हैं। लेकिन जो तकलीफ बात ये है कि हमारे इस निज़ाम में, यानी अगर हम ओवरऑल इस सफ़र को कर कर देखें, यानी ये काला शाह काकू से इस सारे सफ़र में तो पेट्रोल पंप आपको कहीं नज़र नहीं आएगा। मेरी यादाश्त जब मुझे समझ आती है बात, वो ऐसा ही वाक़या है, हकीकतन ऐसा वाक़या है। कराची में आपने मरवा के हवाले से मामला देखा, ज़ैनब के हवाले से बड़े सख्त कानून साजी आई, लेकिन क्या हुआ? वो भी क्रेडिट जाता है उस वक्त चीफ जस्टिस जस्टिस साकिब निसार साहब को और सुप्रीम कोर्ट कि उन्होंने इस मामले का खुद नोटिस लिया और उस मैटर को बड़ा स्पीडी टेकअप किया और उसके नताइज आपके सामने। लेकिन काम रुका नहीं है, काम रुका नहीं है। किसी जगह जिक्र आ रहा है, कहाँ असल हक़ाइक़ तो सामने आ ही जाएंगे। 2 बच्चे थे कि 3 बच्चे थे, गाड़ी पेट्रोल ख़त्म हुआ, रुके, फ़ोन किया अपने रिश्तेदार को गुजरांवाला में, 40 मिनट की ड्राइव तो है वहाँ से, यानी गुजरांवाला से भी आदमी चले, अगर पेट्रोल लेकर भी अगर चले तो 40 मिनट तो चाहिए आपको वहाँ तक पहुँचने के लिए। मोटरवे पुलिस का कहा गया, मोटरवे पुलिस ने कहा कि लिंक रोड है और उनके पास ये जुरिस्डिक्शन नहीं है। और ये तो पता था उन सबको कि ये सड़क कितनी सुनसान और बियाबान है, तो इंसानी हमदर्दी के नाते ये सारे मामलात को देखना चाहिए था। वो नंबर दिया, उस नंबर पे कॉल की, 15 पे कॉल की, लेकिन क्रेडिट जाता है कि डॉल्फिन के लोग वहाँ पहुँच गए। और जिस तरह वो रवायती डाकू या चोर नहीं लगते थे, जिस तरीके से आके शीशा तोड़ा, बच्चों को निकाला, बच्चों को सामने रखते ब्लैकमेल किया, बच्चों को अपने हवाले किया, माँ बच्चों को बचाने के लिए निकली, वो कहानी सारी अब खुल के सामने आती जा रही है। और जो वाक़या हुआ वो अच्छा नहीं लगता, क्या बयान करना उस वाक़े को। डॉल्फिन में रेस्क्यू किया, लेके आए, लेकिन उस वक्त जो होना था वो हो चुका था। जो लूट मार करनी थी वो कर चुके थे और जो ज़िंदगी का अमल दोहराना था वो कर चुके थे। तो बाद में होगा कि क्या हुआ या क्या नहीं हुआ, ये तो आपका मुल्क का कानून बताएगा। और ये भी क्रेडिट जाता है, मैं पहले भी कह चुका हूँ, क्रेडिट जाता है ये हमारी इंटेलिजेंस इदारों को नेशनल एक्शन प्लान को सामने रखते हुए, जिक्र करते हुए, अगर आप सोचें इस बात को, अगर आप सामने रखें कि आपका CDR डाटा, जियो फेंसिंग जो है वो उन लोगों को आप जरा गौर से देखें, जियो फेंसिंग की वजह से वो कितनी आसानी से, बेहतरी से चीज़ें सामने आ चुकी हैं। और ये क्रेडिट था पाकिस्तान, आपके पाक फ़ौज को, आपके इदारे ISI, MI वगैरह, उन लोगों को जिन्होंने इतनी आसान तरीके से दहशतगर्दों से निपटने के लिए, यानी वो सिर्फ उस एरिया में मोबाइल देखें, वरना तो ये मुश्किल काम था कि इनको आप पकड़ सकें या इनको आप मंतकी अंजाम तक पहुंचा सकें। ये तो वो क्रेडिट जाता है कि जिसकी वजह से ये मामलात सामने आए। और इसमें नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से मैं पिटीशन दायर करता हूँ, कुछ नहीं किया। नवाज शरीफ में वजह थी कि टेररिस्ट विंग में उन लोगों के हाथ, हर सियासी जमात के अंदर आपने सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट मौजूद है कि टेररिस्ट विंग मौजूद है वहाँ पर, और वो पोलिटिसाइज हो चुकी हैं पुलिस। और यहाँ भी ये है, मौजूदा गवर्नमेंट में अगर देखें तो लगता है कि यहाँ बेहतरी की तरफ चीज़ें
جا رہی ہیں. دوسرا ملزم جو ہے عابد کے حوالے سے تو ٹریس کرتے پھر رہے ہیں ان کے والدین. وہ ایک علیحدہ بات ہے. یہاں رائٹ ٹو فیئر ٹرائل کی بات آ گئی کہ ملزم کو پکڑنا ہے, ان کے رشتہ داروں کو کیوں پکڑا ہوا ہے. اب کیا کریں, یہ روایتی طریقہ تو پولیس کا اس کے علاوہ تو مسئلہ حل نہیں ہوتا. دوسرا بندہ جو ہے وہ پیش ہو گیا, اس نے کہا میرے نام تو سم نہیں تھی, سسر کا نام تھی یا برادر نسبتی کا نام تھی, اور عباس کو اب ڈھونڈتے پھر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ پھر میں ان جنرل آرے کو پتہ ہے, میں ان میں نہیں جانا چاہتا, لیکن ابھی تک اس میں کوئی جوڈیشل کمیشن کی کوئی کارروائی ابھی تک نہیں ہوئی. سپریم کورٹ کو اس کو نوٹس لینا چاہیے تھا, وہ بھی نہیں معاملہ ٹیک اپ کیا. بہتر فیصلہ تو چیف صاحب نے کرنا ہے, اور ایسے معاملے میں اس کو نوٹس لینا چاہیے تاکہ اصل حالات اور واقعات سامنے آ سکے, اور یہ بات ساری کلیئرٹی کے ساتھ آ سکے کہ کیسے ان چیزوں کو لے کر جایا جائے, کیسے ان چیزوں کو بہتری کی طرف دیکھا جائے, اور کیسے ان معاملات سے نپٹا جائے. آنے والے دن بڑے گہما گہمی کے دن ہوں گے. امید ہے کہ اس چیز کو منطقی انجام تک لے کے جایا جائے گا, اور مجرموں کو قرار واقعی سزا, عبرتناک سزا دی جائے گی. اور اس میں جو ڈیمانڈ ہے فواد چوہدری صاحب کی اپنی ایک منطق ہے, اور اس منطق کا وہ سو کالڈ لبرل جو کہ بیرون ملک میں ایک فورسز ایسی بیٹھی ہیں جو 295C کا بیس بنا کر وہ سزائے موت ختم کرانا چاہتی ہیں. تو وہ ایجنڈا ان کے سامنے ہے, اسی ایجنڈے کو لے کر چل رہے ہیں, اور وہی ایک ایجنڈا بنایا ہوا ہے جہاں سو کالڈ خاتون مارچ یا خواتین مارچ اور یہ سارے لوگ جو سو کالڈ لبرل ہیں یہ اکٹھے ہوئے ہیں. اور میں چونکہ فواد چوہدری اور شیریں مزاری اسی طبقہ فکر سے تعلق رکھتی ہیں جو دین میں سمجھ بوجھ شاید اتنی نہیں ہے, اور جو سزائیں قرآن مجید نے ریپ کے حوالے سے فکس کی ہیں اگر وہ دی جائیں تو یہ مسائل شاید نہ ہوں, یہ دکھتے نہ ہوں. سنسار کرنے کے حوالے سے, سریعان پھانسی کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں اس پر عمل درآمد ہونا بہت ضروری ہے. دوسری بات ہے وہ نواز شریف کے اشتہاری ہونے کے حوالے سے, اور وہ 10 ستمبر کا فیصلہ جاری کر دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے, 5 صفحوں پر مشتمل ہے. اور میں اس فیصلے کے مطابق دیکھ کر سب سے پہلے بتا کہ شروع ہوتے ہی عدالت نے سوال اٹھایا کہ یہ متفرق درخواستیں ان کی وکلاء نے دائر کی ہیں وہ کیا قابل سماعت ہیں. اس وجہ سے کہ جب اکاؤنٹیبلٹی کورٹ 3 کا ایبسکونڈر آرڈر ڈکلیئر کر دیا, مشتہاری ڈکلیئر کر دیا ہے نواز شریف کو ریفرنس نمبر 6/2020 میں, اس کے اوپر باقاعدہ ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل جو عدالت میں موجود تھے جہاں سے پروانہ صاحب, انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ریفرنس نمبر 15/2020 میں نان اویلیبل وارنٹ جاری ہو چکے ہیں 3/9 کو میری گرفتاری کے کانٹیکس میں, اور یہ بھی بتایا کہ ایپلیکنٹ جو ہے نا ڈکلیئرڈ ہو گیا ہے ایبسکونڈر, ہی ہیز نو رائٹ ٹو موو دی انسٹنٹ ایپلیکیشن اینڈ ان آرڈر ٹو پروسیڈ فردر ود دا سیم, اسے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا ہے نواز شریف صاحب نے کورٹ میں. اور اس کے اوپر جو میں مختلف ججمنٹ جن کا ذکر ہے وہ بتانا بہت ضروری ہے. دا اسٹیٹ ورسز حاجی نسیم الرحمان PLD 2005 سپریم کورٹ 270, حاجی اورنگزیب ورسز مشتاق احمد نادر PLD 2004 سپریم کورٹ 160, حیات بخش نادر ورسز اسٹیٹ PLD 1981 سپریم کورٹ 265, چند شاہ ورسز دی کراؤن PLD 1956 فیڈرل کورٹ 4343, نظر حسین ورسز اسٹیٹ 1985 CMR 614, لیاقت علی ورک ورسز انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب پولیس لاہور PLD 2010 لاہور 224, امان اللہ ورسز دی اسٹیٹ PLD 1985 لاہور 270, حسن فرید خان ورسز اسٹیٹ 2013 میں YLR 219, اللہ دینا ورسز عنایت اللہ اینڈ 5 ادر 2018 پاکستان کرمنل لا جنرل 1383, سید ذیشان حسین کاظمی ورسز دی اسٹیٹ 2000 پاکستان کرمنل لا جنرل 645, مسمات ارشاد بیگم ورسز سیشن جج اینڈ 5 ادر 2007 MLD 258, بشارت علی ورسز دی اسٹیٹ 2002 MLD 1289, اینڈ مہاویر ورسز اسٹیٹ ہائی کورٹ آف دلی کرمنل اپیل نمبر 250 of 1977. اب ان باتوں کے اوپر جب اگلا جو کورٹ نے لکھا میں وہ پڑھ دیتا ہوں. لرنڈ کاؤنسل فار دی ایپلیکنٹ sought time to address the issue and also to address the matter whether he has a right of audience before this court. In response to query of the court, learned counsel for the applicant submitted that appellant is not
ہاسپٹلائز. یہ بھی بتا دیا کہ عدالتوں میں نہیں ہے. لرنڈ اٹارنی جنرل کے حوالے سے یہ ساری باتیں انہوں نے بتا دیا کہ باقاعدہ ان کا نام ECL میں ڈالا ہوا تھا. نومبر 2019 میں بتایا انہوں نے کہ 4 ہفتوں کی پرمیشن دی تھی 4 ہفتوں کی پرمیشن دی تھی اور وہ جانے کا بار کہا تھا. اور 401 کے تحت جو عدالت نے ضمانت دی تھی وہ ضمانت منسوخ کر دی ہوئی ہے. اب جو عدالت کے لفظ ہیں وہ ذرا لازمی ہیں پڑھنے. دو the legal position is clear that once a person is declared a proclaimed offender, he has no right except to surrender before the court of competent jurisdiction. Until then, no application or legal proceeding can be initiated by him. The case law relied upon by additional prosecutor general is to the said effect. یہ عدالت نے بڑا واضح کہہ دیا کہ جو کچھ سامنے ہے پوزیشن بڑی کلیئر ہے, کوئی رائٹ نہیں ہے. اب یہ 15 سپتمبر کے لیے عدالت نے سماعت ملتوی کی ہے. اب بہت لمیٹڈ سا ہے, سرنڈر کورٹ کے سامنے کرنا ہے, قانون کی منشا یہی ہے. اور میں نے جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کا کیس میں نے آپ کے سامنے ڈسٹنگوش کر دیا تھا کہ وہ اس بیس کے اوپر یہاں نہیں وہ بیس بنائی جا سکتی. بنیادی طور پر اب جو سارا معاملہ لے کر چلنا ہے وہ 15 تاریخ کے لیے. 15 تاریخ میں تیاری میں کیا آتا ہے, کوشش کریں گے ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. سرنڈر کرنا پڑے گا اور اشتہاری, اور اس کیس کے اندر بھی اشتہاری قرار دینے کے حوالے سے بھی عدالت پروسیڈنگ شروع کر سکتی ہے. لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ کسی طرح سے بھی ہرڈل کریٹ نہیں کرے گا. لاہور ہائی کورٹ نے اپنے پاس جو شوگر مل میں جو کیسز چل رہے تھے یا ECL سے نام نکالنے سے وقتی طور پر اجازت دی تھی, معاملہ وہ بھی پینڈنگ ہے. وہ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ کو چاہیے کہ وہ باقاعدہ کیس فکس کرے. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.